السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. اور جب میرے بندے آپ سے میرے بارے میں سوال کریں تو کہہ دیجئے کہ بے شک میں قریب ہوں، میں پکارنے والے کی پکار کا جواب دیتا ہوں جب وہ مجھے پکارے، تو ان کو چاہیے کہ وہ میرا حکم مانے اور مجھ پر ایمان رکھیں تاکہ وہ ہدایت پائیں. فاستغفروه ثم توبوا الیہ ان ربی قریب. سو اس سے بخشش مانگو پھر اس کی طرف پلٹ آؤ، یقیناً میرا رب قریب ہے قبول کرنے والا ہے. الحمدللہ رب العظیم الرؤوف الرحیم ذی الفضل العظیم والاحسان العمیم لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له الملک الکریم. سب تعریف اللہ کے لیے ہے جو رب ہے عظمت والا، شفقت والا، نہایت رحم فرمانے والا، جو بڑے فضل والا اور ہر ایک پر احسان کرنے والا ہے. اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے، اسی کے لیے عظیم بادشاہت ہے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. آج ہم پڑھیں گے انشاءاللہ بیماری سے شفا کی دعائیں. وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، اور جب میں بیمار ہوتا ہوں تو وہی مجھے شفا دیتا ہے. وَأَيُّوبَ إِذْ نَادَى رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الضُّرُّ وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. اور ایوب کو یاد کیجئے جب اس نے اپنے رب کو پکارا کہ مجھے تکلیف پہنچی ہے اور تو سب رحم کرنے والوں سے زیادہ رحم کرنے والا ہے، تو ہم نے اس کی دعا قبول کر لی، پھر جو کچھ اسے تکلیف تھی وہ ہم نے دور کر دی، اور ہم نے اسے اس کے اہل و عیال اور ان کی مانند ان کے ساتھ مزید بھی اپنے پاس سے بطور رحمت عطا کیے، اور عبادت کرنے والوں کے لیے نصیحت کے طور پر. ایوب علیہ السلام اللہ سبحانہ تعالیٰ کے برگزیدہ نبی تھے. اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان پر ایسی شدید آزمائش آئی کہ وہ بہت لمبی بیماری میں مبتلا ہو گئے، اور اس کی وجہ سے ان کے اہل و عیال بھی ان سے جدا ہو گئے، یا یہ بھی کہا جاتا ہے کہ وہ فوت ہو گئے، مال مویشی بھی ہلاک ہو گئے. لیکن ایوب علیہ السلام نے ہر مصیبت پر صبر کیا، اپنے رب پر بھروسہ کیا، کوئی شکوہ نہیں کیا، کوئی واویلا نہیں کیا، کوئی شکایت نہیں کی. جب تکلیف حد سے بڑھ گئی تو انہوں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی، اے میرے رب، مجھے بیماری لگ گئی ہے اور تو رحم کرنے والوں میں سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان پر اپنی رحمت نازل کی، ان کی دعا قبول فرمائی اور حکم دیا کہ زمین پر اپنا پاؤں مارو. انہوں نے پاؤں مارا تو ٹھنڈے پانی کا چشمہ نمودار ہو گیا. حکم ہوا کہ اسے پیو اور اس سے غسل کرو. وہ مبارک پانی پینے اور اس پانی کے ساتھ غسل کرنے سے ان کی ساری بیماری دور ہو گئی، یعنی پانی ان کے لیے شفا کا باعث بن گیا اللہ کے اذن سے، اور وہ پوری طرح صحت مند ہو گئے. اللہ تعالیٰ نے انہیں ان کے گھر والے بھی عطا فرما دیے اور اتنے ہی اور بھی دے دیے.
وَأَيُّوبَ إِذْ نَادَى رَبَّهُ، اور ایوب کو یاد کیجئے علیہ السلام جب اس نے اپنے رب کو پکارا. ندا کا لفظ ہے نادا. ندا کہتے ہیں بلند آواز سے پکارنے کو، یعنی ایک دعا ہوتی ہے جو ہم چپکے چپکے مانگتے، جیسے زکریہ علیہ السلام نے مانگی. اذ نادا ربہ ندا ان خفیہ، وہاں ندا کا لفظ ہے لیکن ندا ان خفیہ، یعنی ایسی پکار تھی جو کہ چپکے چپکے تھی، لیکن یہاں پر صرف ندا کا لفظ ہے، نادا کا لفظ ہے. تو انہوں نے اپنے رب کو پکارا. دونوں طرح پکارنا چاہیے، دل ہی دل میں، چپکے چپکے اور بلند آواز سے بھی. رب ہر طرح سنتا ہے. کیا پکار کے کہا؟ انی مسنی الضر، یا رب مجھے تکلیف پہنچی ہے. در سے مراد انسان کی جسمانی بدحالی ہے، بیماری، لاغری، بڑھاپا، یہ سب چیزیں در میں آتی ہیں. وانت ارحم الراحمین، اور آپ سب رحم کرنے والوں میں سب سے بڑھ کر رحم کرنے والے ہیں. کتنا خوبصورت انداز ہے پکارنے کا، دعا کرنے کا. مختصر الفاظ ہیں، کوئی لمبی چوڑی باتیں نہیں ہیں، چند لفظ ہیں لیکن بڑے ہی جامع لفظ، اور کسی چیز کا مطالبہ بھی نہیں کیا، صرف رحم کی درخواست کی، یعنی اللہ تعالی کی رحم کا ایک طرح سے واسطہ دیا. انت ارحم الراحمین، تو کیا ہوا نتیجہ؟ فاستجبنا له، ہم نے اس کی دعا قبول کر لی، اس کی گریہ وزاری قبول کر لی. فکشفنا به من ضر، اور جس تکلیف میں ہم نے اسے مبتلا کیا تھا اس سے عافیت عطا کر دی. وآتیناہ اہلہ ومثلہم معہم، اور جس طرح انہیں پہلے اللہ تعالیٰ نے اہل و عیال اور مال و دولت اور صحت اور عافیت عطا کی تھی، وہ سب چیزیں اللہ تعالیٰ نے لوٹا دی، بلکہ اور بھی زیادہ عطا کی. اور دنیا کی نعمتوں کے ساتھ اس صبر پر آخرت کے بڑے اجر و ثواب کا بھی وعدہ کیا. اللہ تعالیٰ نے ایک دوسرے مقام پر ایوب علیہ السلام کے صبر کی تعریف کی ہے. انا وجدناہ صابرا نعم العبد انہ اواب، بے شک ہم نے اسے صابر پایا. اللہ نے گواہی دے دی کہ وہ صبر کرنے والے تھے. ہم صبر بھی کرتے ہیں تو بعض اوقات ایسی تکلیف میں ہوتے ہیں کہ سوچتے ہیں پتہ نہیں یہ بھی صبر ہے یا نہیں، یعنی ہمارا صبر بھی صبر ہے یا نہیں، اس میں بھی ڈاؤٹ ہو جاتا ہے. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان کے صبر کو فرمان لیا کہ صابر ہیں. نعم العبد، کتنا اچھا بندہ. تو اس سے پتا چلتا ہے کہ صبر کرنے والا، غم سے گزرنے والا، جب صبر کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کا محبوب بن جاتا ہے. اور ساتھ ہی یقیناً وہ بہت رجوع کرنے والا تھا، یعنی اس کا یہ مطلب نہیں کہ پہلی دفعہ وہ دعا کر رہے تھے یا پہلی دفعہ وہ رب کی طرف انہوں نے رغبت کی تھی اتنے سال کی بیماری گزار کر، اور پہلے انہوں نے کبھی نہیں پکارا تھا. انہ اواب، وہ بہت زیادہ رجوع کرنے والے تھے رب کی طرف، بہت زیادہ اپنے رب کو پکارنے والے تھے. پھر فرمایا رحمت من عندنا، انہوں نے ارحم الراحمین کہا، تو یہاں پر اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنی رحمت سے نوازا. رحمت من عندنا، اپنے پاس سے رحمت عطا کی. اور یہ رحمت کیا تھی؟ اول شدید بیماری اور تکلیف اور آزمائش کے ساتھ ان پر رحم کیا، پھر انہیں صبر کی توفیق دے کر ان پر رحم کیا، پھر دعا قبول کر کے ان پر رحم کیا، پھر دعا قبول کرنے کے بعد صحت کے ساتھ اور مال و دولت وغیرہ لوٹایا اس کے ساتھ. تو یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کی عظیم رحمت تھی، رحمت من عندنا. اور پھر آپ دیکھیں کہ اس رحمت کا ایک ظاہری مینیفیسٹیشن کیا تھا. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک بار ایوب علیہ السلام برہنہ غسل فرما رہے تھے کہ سونے کی ٹڈیاں آپ پر گرنے لگی، یعنی جیسے بارش ہوتی ہے. ایوب علیہ السلام انہیں اپنے کپڑے میں سمیٹنے لگے. ان کے رب نے انہیں پکارا کہ اے ایوب، کیا میں نے تمہیں اس چیز سے بے نیاز نہیں کر دیا جسے تم دیکھ رہے ہو؟ یعنی مجھے معلوم ہے کہ تمہارے دل میں اس کی کوئی لالچ نہیں، کوئی رغبت نہیں، تمہیں اس کی ضرورت نہیں، تمہارے پاس اللہ نے پہلے سے ہی بہت کچھ عطا کر دیا ہے، تو تم پھر کیوں یہ سمیٹ رہے ہو؟ ایوب علیہ السلام نے جواب دیا، ہاں تیری بزرگی کی قسم، لیکن تیری برکت سے میرے لیے بے نیازی کیسے ممکن ہے، یعنی اس سے میں بے نیاز نہیں ہو سکتا. تو بندہ مومن جو ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا بھی کرتا ہے اور استغنا بھی برتتا ہے، دل میں لالچ بھی نہیں رکھتا، لیکن اگر اللہ تعالیٰ کی طرف سے بن مانگے اس تک کوئی نعمت پہنچتی ہے تو اس کو اللہ کی رحمت سمجھتا ہے، برکت سمجھتا ہے، اور اس سے تکبر کرتے ہوئے بے نیازی نہیں برتتا، یا ایسا زہد اور ایسا تکشف ظاہر نہیں کرتا کہ لے جاؤ اس کو، اٹھا لو اس کو، مجھے نہیں چاہیے، مجھے کیا کرنا ہے، میرے پاس آلریڈی بہت کچھ ہے، ایسا رویہ اختیار نہیں کرتا. یہ بھی شکر گزاری کا ہی ایک انداز ہوتا ہے.
اور ان کے دل میں یعنی ایک طرح سے یہ شکر گزاری تھی کہ یہ اللہ کی طرف سے آ رہا ہے، کیونکہ ظاہرہ کوئی انسان تو نظر نہیں آ رہا تھا جو ان پہ سونا برسا رہا ہو، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے ہی آ رہا تھا، اور ان کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا. اور جو چیز کسی لالچ اور کسی حرص کے بغیر انسان کے پاس آتی ہے تو اسے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ایک نعمت سمجھ کر شکر گزار ہونا چاہیے بندے کو. وذکرہ للعابدین، اور عبادت گزاروں کے لیے ایک نصیحت ہے اس واقعے میں. یعنی عموماً جو عبادت گزار لوگ ہوتے ہیں اگر ان کی دعا قبول نہ ہو تو بعض اوقات وہ مایوس ہونے لگتے ہیں، اتنی دعا کی پھر کچھ نہیں ہوا، یا پھر یہ کہ بعض اوقات عبادت کی وجہ سے شیطان دل میں ایک عجیب سا خیال ڈال دیتا ہے کہ تم تو بہت نیک ہو اور تمہارا دنیا سے کیا تعلق ہو، اور انسان صرف دنیا کو کریٹیسائز ہی کرتا رہے اور دنیا کو برا بھلا ہی کہتا رہے. تو ایسا نہیں ہے، یعنی عبادت اور اللہ کی نعمت دونوں جمع بھی ہو سکتی ہیں، جیسے ایوب علیہ السلام پر جمع ہوئی تھی کہ وہ عبادت گزار تھے، اواب تھے، بہت زیادہ اپنے رب کو پکارتے تھے، اس کی طرف رجوع کرتے تھے. اور اواب جو ہوتا ہے صرف دعا نہیں کرتا بلکہ نماز اور دیگر نیک اعمال کے ساتھ اپنے رب کی طرف رجوع کرتا ہے، اور اس میں اگر اللہ سبحانہ وتعالیٰ بندے پر اپنی رحمت فرماتا ہے، صحت دیتا ہے، طاقت دیتا ہے، تو ایسے میں وہ مزید شکر گزار ہوتا ہے. تو اس واقعے میں عبادت گزاروں کے لیے ایک نصیحت ہے کہ اگر بیماری آ جائے، اگر تکلیف آ جائے تو پھر کیا کرنا چاہیے، اگر مختلف چیزوں کے ذریعے انسان کی آزمائش ہو تو پھر کس طرح صبر کیا جائے، اللہ تعالیٰ کے سامنے کیسے فریاد پیش کی جائے، اور پھر جب اللہ تعالیٰ انعام فرمائے تو کس طرح بہیو کیا جائے. کیونکہ بعض لوگ تکلیف میں تو اللہ تعالیٰ کی طرف رغبت کرتے ہیں لیکن جب تکلیف دور ہو جاتی تو پھر کیا کرتے ہیں، بھول جاتے ہیں، اور پھر وہ اس کو اپنا کارنامہ بتانے لگتے ہیں کہ میں نے ایسا کیا اور ویسا کیا، یہ ایکسرسائز کی اور یہ دوا کھائی اور یہ طریقہ اختیار کیا تو اس وجہ سے مجھے یہ شفا ہوئی ہے، اور اللہ تعالیٰ کو اس میں سے نکال دیتے ہیں. تو بندہ مومن کسی حال میں بھی، چاہے صبر ہو یا شکر ہو، وہ دونوں کیفیات میں رب ہی کے ساتھ جڑا رہتا ہے. ایوب علیہ السلام کا واقعہ حدیث میں تھوڑی تفصیل کے ساتھ بھی آتا ہے. انس بن مالک کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک اللہ کے نبی ایوب علیہ السلام اپنی آزمائش میں 18 برس بیمار رہے، ایک دو دن نہیں 18 سال، قریبی اور دور کے لوگوں نے انہیں چھوڑ دیا، ساتھیوں نے چھوڑ دیا، البتہ ان کے بھائیوں میں سے یعنی دینی بھائیوں میں سے 2 آدمی صبح و شام ان کے پاس آتے جاتے رہے. تو ایک دن ایک اپنے دوسرے ساتھی کو کہنے لگا، کیا تو جانتا ہے اللہ کی قسم ایوب نے کوئی ایسا گناہ کیا ہے جو جہان والوں میں سے کسی نے نہیں کیا؟ اس پر اس کے ساتھی نے کہا، وہ کون سا؟ اس نے کہا، دیکھو 18 سال ہو چکے ہیں، اللہ نے اس پر رحم نہیں کیا کہ اس کی آزمائش اس سے ہٹا دے. کیونکہ بعض اوقات عبادت گزاروں کی جب آزمائش لمبی ہو جاتی ہے تو لوگ باتیں بنانا شروع کر دیتے ہیں کہ یہ تو بہت دین والے ہیں اور یہ تو قرآن والے ہیں اور یہ تو بہت نمازی ہیں اور حج عمرے کرتے ہیں، اور پھر دیکھو ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. تو ان کے اوپر بھی اسی طرح کی بات ہوئی. جب وہ شام کو ایوب علیہ السلام کے پاس آئے تو ایک نے بے صبری میں وہ بات ذکر کر دی کہ وہ کوئی یہ کہہ رہا تھا تمہارے بارے میں. تو ایوب علیہ السلام نے ان کا الزام سن کر کہا، جو کچھ تم کہہ رہے ہو اس طرح کی کوئی بات میرے علم میں تو نہیں ہے. اب ریاکشن دیکھیں. ہاں اتنا ضرور ہے کہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ 2 آدمیوں کے پاس سے میرا گزر ہوتا تھا جو آپس میں جھگڑ رہے ہوتے تھے، وہ دونوں ہی اللہ کا نام لیتے تھے، پھر میں اپنے گھر واپس آتا اور ان دونوں کی طرف سے کفارہ ادا کرتا، اور اس بات کو ناپسند کرتا کہ وہ ناحق اللہ کا نام لے رہے ہیں. یعنی یہ مجھے اچھا نہیں لگتا تھا کہ وہ اللہ کا نام لے کے لڑ رہے ہیں، تو میں ان کی بخشش کے لیے صدقہ کر دیتا تھا کہ ان کی پکڑ نہ ہو اس پر. یعنی ایسے نیک انسان. بہرحال ایوب علیہ السلام کی آزمائش اور بیماری ایسی تھی کہ جب وہ قضاء حاجت کے لیے باہر جاتے اور فارغ ہو جاتے تو ان کی بیوی ان کو ہاتھ سے پکڑ کر سہارا دیتی تھی، حتیٰ کہ وہ واپس اپنی جگہ پر پہنچ جاتے. یعنی اتنے کمزور اور لاغر ہو گئے تھے. ایک دن وہ لیٹ ہو گئے اور ان کی بیوی ان کے انتظار میں رہی، اور اللہ نے ایوب کی طرف وحی کی، ارکز برجل کا، یعنی باہر ہی گئے ہوئے تھے تو وہیں پر، ارکز برجل کا ہاتھا مختصل بارد و شراب، اپنا پاؤں مارو، یہ نہانے کا ٹھنڈا اور پینے کا پانی ہے. ادھر ان کی بیوی سمجھ رہی تھی کہ وہ دیر کر رہے ہیں، یعنی اپنی حاجت سے فارغ ہونے دیر ہو رہی ہے، اور وہ ذرا ہٹ کے کھڑی ہوں گی اور انتظار کر رہی تھی. جب وہ واپس پلٹے تو اللہ نے ان کی تمام بیماریاں دور کر دی، اور وہ بہت حسین لگ رہے تھے. جب ان کی بیوی نے ان کو دیکھا تو پہچان نہ سکے. پوچھا، اللہ تمہیں برکت دے، کیا تم نے اللہ کے نبی جو بیمار ہیں انہیں دیکھا؟ اللہ کی قسم جب وہ صحت مند تھے تو تم سے سب سے زیادہ مشابہت رکھتے تھے. تو انہوں نے کہا، میں وہی ایوب ہوں.
یعنی اتنی دیر میں ہی تکلیف دور ہو گئی، اور کس سے؟ پانی سے. ایوب علیہ السلام کے دو کھلیان تھے، ایک گندم کا تھا اور ایک جو کا. اللہ نے اس پر دو بادل بھیجے، ایک بادل گندم والے کھلیان پر آ کر سونا برسانے لگا حتیٰ کہ وہ سونا بہنے لگا، اور دوسرا جو کے کھلیان پہ آ کے چاندی برسانے لگا یہاں تک کہ چاندی بہنے لگی. اس طرح اللہ نے ان کو مال بھی دیا اور دولت کثیر بھی دی، یعنی ان کی نعمتیں پہلے سے بھی زیادہ ہو گئی، اگرچہ 18 سال کی آزمائش تھی. اس دوران وہ اللہ کے نبی بھی رہے، یعنی اللہ تعالیٰ نے اس بیماری کے باوجود ان سے ان کی ذمہ داری نہیں لی بلکہ اس کو ادا کرتے رہے. اور ایک وفادار بیوی تھی اور دو دینی ساتھی تھے جو آتے جاتے تھے، باقی سب چھوڑ گئے تھے. چونکہ اس کے آخر میں آیا ہے کہ ذکر للعابدین، اس کہانی میں، اس واقعے میں عبادت گزاروں کے لیے، نیک لوگوں کے لیے ایک بڑی نصیحت ہے کہ اگر تکلیف آئے اور آزمائش آئے تو پھر کرتے کیا ہے. اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ آزمائش نبی اور غیر نبی دونوں پر آ سکتی، کیونکہ ہمارے ذہن میں یہ خیال ہوتا ہے کہ جو نیک لوگ ہیں ان پر آزمائش نہیں آ سکتی. نہیں، سب پر آ سکتی. انبیاء بھی آزمائے جاتے ہیں، بلکہ انبیاء کی آزمائش زیادہ ہوتی ہے، اور پھر جو ان سے قریب تر ہوتے ہیں، یعنی جتنے جتنے نیک ہوتے ہیں اس کے مطابق. اور پھر یہ ہے کہ جب تکلیف آئے تو وابالہ کرنے کی بجائے انسان کو صبر سے کام لینا چاہیے. اور پھر یہ کہ اللہ تعالیٰ دعا قبول کرتا ہے جب انسان اللہ کے خوبصورت ناموں یا صفات کے ساتھ گریہ وزاری کرتا ہے، اس سے مصیبت دور ہوتی ہے، اور مصیبت آنے پر اس کے گزر جانے کا انتظار کرنا چاہیے، اور انسان کو حوصلے میں رہنا چاہیے کہ آج تک جتنی تکلیفیں آئیں سب چلی گئیں، یہ بھی ایک وقت آئے گا تو چلی جائے گی، کوئی بھی مصیبت ہمیشہ کے لیے نہیں باقی رہتی. اور یہ بھی یاد رہے کہ جو شخص تکلیف پر صبر کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو دنیا میں بھی انعام سے نوازتا ہے، اور آخرت کا اجر تو اس کے لیے لکھا ہی جاتا ہے. اور ہمیشہ انسان اپنے آپ کو اس تکلیف کے وقت یاد دہانی کراتا رہے کہ فَإِنَّمَا الْعُسْرِ يُسْرًا، إِنَّمَا الْعُسْرِ يُسْرًا، بے شک ہر مشکل کے ساتھ ایک آسانی ہے، بے شک اسی مشکل کے ساتھ ایک اور آسانی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مدد صبر کے ساتھ ہے اور کشادگی تنگی کے ساتھ ہے، اور بے شک ہر مشکل کے ساتھ ایک آسانی ہے، بے شک اسی مشکل کے ساتھ ایک اور آسانی ہے. بس انسان کی نگاہیں ہوں جو اس آسانی کو ڈھونڈنے والی ہوں. صرف انسان تکلیف پر نظر نہ رکھے، بلکہ اس کے ساتھ انسان کو جو مزید چیزیں غور و فکر کرنے، سوچنے اور سمجھنے اور اپنے عمل میں تبدیلی لانے کا ایک موقع ملا ہے، اللہ کی طرف سے توفیق ملی ہے، اس کو بھی انسان ضرور ذہن میں رکھے. دوسری آیت جو ہے وہ ہے وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينَ، اور جب میں بیمار ہوتا ہوں تو وہی مجھے شفا دیتا ہے. یعنی بیماری میں انسان کو اس چیز کا یقین رکھنا چاہیے کہ شفا صرف اللہ کے ہاتھ میں، اور وہ شفا دے تو پانی کے ساتھ بھی دے دیتا ہے. یہ دعا اور یہ قول ابراہیم علیہ السلام کا ہے جو قرآن مجید میں آیا ہے، سورۃ الشعراء کی آیت نمبر 80 ہے. ابراہیم علیہ السلام نے اپنے والد اور اپنی قوم کے سامنے توحید کی دعوت پیش کی تھی، اور اللہ تعالیٰ کا تعارف کروایا تھا انہی الفاظ میں کہ الذی خلقنی فہو یهدینی والذی هو یطعمنی ویسقینی واذا مرضت فہو یشفینی، اسی نے مجھے پیدا کیا ہے، وہی مجھے راہ دکھائے گا، وہی مجھے کھلاتا ہے، وہی مجھے پلاتا ہے، جب میں بیمار ہو جاتا ہوں تو وہی مجھے شفا دیتا ہے. یعنی شفا صرف اور صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے، وہی شفا دیتا ہے. انسان کو اچھی طرح یقین ہونا چاہیے. اس لیے جب بیماری آئے، جب تکلیف آئے، تو پہلا دھیان اللہ کی طرف جائے، پہلا خیال اللہ کی طرف جائے، ڈاکٹر کی طرف نہیں، دوا کی طرف نہیں، لوگوں کی طرف نہیں. اور اس پر اپنے آپ کو ٹیسٹ کیا کریں، اگر کہیں چوٹ لگتی ہے، اگر کہیں درد ہوتی ہے، اگر کہیں کوئی بھی چیز پیش آتی ہے، ایک دم گلا پکڑا جاتا ہے کچھ، تو کیا خیال آتا ہے کہ اس سے نجات اور خلاصی کیسے ہوگی، اب کیا کروں؟ کیونکہ انسان فوراً اس کا توڑ سوچتا ہے نا کہ یہ مشکل آ گئی، اب اس کا توڑ کیا ہو، اب میں کیا کروں. تو سب سے پہلے اللہ سے دعائیے. اللہ تعالیٰ کا نام بھی شافی ہے، یہاں شافی کہہ کے پکار سکتے ہیں، اللہ شفا تیرے ہاتھ میں، یا رب تو مجھے شفا دے، جو اپنی زبان میں، عربی میں، اردو میں، انگلش میں، جس میں بھی پہلے اللہ کو پکارے، اللہ تو اس کی صحت کے اسباب پیدا کرتے ہیں، تو یہ آسانی پیدا کر دے. حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دم کرتے ہوئے دعا پڑھا کرتے تھے، امسح البأس رب الناس بیدک الشفا لا یکشف الکرب الا انت، اے لوگوں کے رب تکلیف کو دور کر دے، شفا تو تیرے ہی ہاتھ میں ہے، تیرے سوا اس کو دور کرنے والا اور کوئی نہیں. کیونکہ تکلیف ہمارے عقیدہ توحید کو بھی آزماتی ہے، اس کی بھی آزمائش کے لیے آتی. تو جب انسان کہتا ہے کہ صرف اللہ ہی کر سکتا ہے،
اور وہی سبب پیدا کرے گا، اور باقی سب اسباب ہے، دوا ہو یا دعا ہو یا پھر کوئی ڈاکٹر کی یا کسی انسان کی مدد ہو، یہ سب وسائل ہیں، یہ اسباب ہیں، یہ وسائل ہیں، جبکہ اس کو دور کرنے کی طاقت صرف اللہ میں ہے، کرتا وہی ہے۔ تو آپ دیکھیے کہ ابراہیم علیہ السلام کا یہ ادب ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ بیماری اور شفا دونوں اللہ ہی کی طرف سے ہیں، لیکن بیمار ہونے کی نسبت انہوں نے اپنی طرف کی ہے کہ جب میں بیمار ہوتا ہوں، میں بیمار کرتا تو اللہ، لیکن جب میں بیمار ہوتا ہوں فہو یشفینی، تو وہ مجھے شفا دیتا ہے۔ یعنی اگرچہ خیر اور شر دونوں کا خالق اللہ ہے، لیکن شر کی نسبت اپنی طرف کی ہے اور خیر کی نسبت اللہ تعالی کی طرف کی ہے۔ کہا جاتا ہے نا کہ تندرستی ہزار نعمت ہے، واقعی تندرستی اور صحت اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دو نعمتیں ایسی ہیں جن کے بارے میں اکثر لوگ خسارے میں ڈالے گئے ہیں، تندرستی اور فراغت، فرصت، یعنی آپ کے پاس وقت ہوتا ہے، آپ بہت زیادہ کاموں میں دبے ہوئے نہیں ہیں، ڈوبے ہوئے نہیں ہیں، لیکن لوگ اس وقت سے فائدہ نہیں اٹھاتے، صحت سے فائدہ نہیں اٹھاتے، اور اسی طرح فراغت سے صحیح فائدہ نہیں اٹھاتے، حتیٰ کہ بیماری اور بڑھاپے کے منہ میں جا پڑتے ہیں، جب وہ پھر کچھ کرنے کے قابل نہیں رہتے۔ اور ہمیں یہ بھی حکم دیا گیا ہے کہ ہم صحت کی حفاظت کریں، اپنے جسم پر ناروا بوجھ نہ ڈالیں۔ عبداللہ ابن عمر ابن العاص کہتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو میرے بارے میں یہ بات پہنچی کہ میں مسلسل روزے رکھتا ہوں اور رات بھر نماز پڑھتا ہوں، دن کو روزہ رات کو نماز، نہ کھانا نہ نیند، یعنی بہت کم دونوں چیزیں۔ تو آپ نے میری طرف پیغام بھیجا کہ ملاقات کے لیے حاضر ہوں، تو میں نے آپ سے ملاقات کی۔ آپ نے فرمایا، کیا مجھے یہ خبر نہیں دی گئی کہ تم روزے رکھتے اور افطار نہیں کرتے اور رات بھر نماز پڑھتے رہتے ہو؟ یعنی مجھے یہ معلوم ہوا، یہ نہیں بتایا کس نے بتایا کیا، یعنی مجھے یہ اطلاع پہنچی ہے، کنفرم کرو یہ ایسے ہی ہے۔ تو جب انہوں نے کہا کہ ہاں، تو آپ نے فرمایا، تم اس طرح نہ کرو، کیونکہ تمہاری آنکھوں کا بھی تم پر حق ہے، تمہارے نفس کا بھی تم پر حق ہے، تمہاری بیوی کا بھی تم پر حق ہے، تم روزہ بھی رکھو اور افطار بھی کرو، نماز بھی پڑھو اور سویا بھی کرو، اور ہر 10 دنوں میں ایک دن کا روزہ رکھ لو، یہ تمہارے لیے 9 روزوں کا اجر بن جائے گا۔ اور ایک اور روایت میں آتا ہے، صحیح بخاری کی روایت ہے، آپ نے فرمایا، اگر تم ایسا کرتے رہے، یعنی ہر وقت روزے سے رہے اور ہر وقت جاگتے رہے، تو تمہاری بینائی کمزور ہو جائے گی اور تمہارا نفس تھک جائے گا۔ یعنی عبادت میں بھی اعتدال کرو، اس طرح کا بوجھ اپنے اوپر نہ ڈالو کہ تم بیمار پڑ جاؤ۔ تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے اس حدیث سے، کہ ہمارا دین ہمیں اعتدال سکھاتا ہے، اور یہ سکھاتا ہے کہ ہم اپنی جان کا بھی حق ادا کریں، اپنے گھر والوں کا بھی حق ادا کریں، اور اپنے جسم کا، آنکھوں کا، اور باقی تمام چیزوں کا۔ اسی طرح ایک حدیث سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ نیک انسان کے لیے صحت مالداری سے زیادہ بہتر ہے، یعنی صحت جو ہے یہ بڑی دولت ہے مال سے بھی۔ تو اس لیے مال کماتے ہوئے بھی انسان کو اپنی صحت برباد نہیں کرنی چاہیے۔ عبداللہ بن خبیب اپنے چچا سے روایت کرتے ہیں کہ ہم لوگ ایک مجلس میں تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس تشریف لائے، سر مبارک پر پانی کے اثرات تھے، تو ہم نے کہا، اللہ کے رسول، ہم آپ کو بہت خوش دیکھ رہے ہیں۔ آپ نے فرمایا، ہاں۔ پھر لوگ مال و دولت کا، مالداری کا تذکرہ کرنے لگے، تو آپ نے فرمایا، اللہ عز و جل سے ڈرنے والے کے لیے مالدار ہونے میں کوئی حرج نہیں۔ یعنی ایک شخص کے اندر اگر اللہ کا تقوی اور خوف ہے، اور ساتھ اس کے پاس مال بھی بہت ہے، تو کوئی حرج نہیں، کوئی گناہ کی بات نہیں۔ البتہ اللہ عز و جل سے ڈرنے والے کے لیے مالداری سے زیادہ بہتر چیز صحت ہے، اور دل کا خوش ہونا اللہ کی نعمت ہے۔ یعنی اگر انسان صحت مند ہے اور اس کے دل میں بھی اطمینان ہے اور وہ خوش ہے، تو یہ بہت بڑی نعمت ہے۔ آج آپ دیکھیں کہ بعض لوگ دنیاوی اعتبار سے بہت کامیابیاں حاصل کر لیتے ہیں، بڑے بڑے ریکارڈ توڑ لیتے ہیں، لیکن پھر کیا ہوتا ہے اس کے بعد، جو ایک دم ڈپریشن کا شکار ہو جاتے ہیں۔ آج ہی میں ایک نیوز دیکھ رہی تھی، تو اس میں ایک بہت ہی مشہور کھلاڑی ہے، بے شمار اس کے فینز ہیں، نام میں نہیں لوں گی، لیکن اس نے کہا کہ میں کھیل رہا تھا اور کھیلتے کھیلتے میں گول کر رہا تھا، اور ایک دم مجھ پہ ڈپریشن کا اٹیک ہوا، اور اس کے بعد میں پیچھے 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 گرتا چلا گیا۔ یعنی ساری دنیا اس کی طرح لک فارورڈ کر رہی ہے، اور اس کو دیکھ کے خوش ہو رہی ہے اور تالیاں بجا رہی ہے، اور اس پر لمحے کے لمحے میں، آن کی آن میں، ایک ایسی آزمائش آتی ہے، اچانک اس کے اوپر ایک ایسی بیماری آ جاتی ہے۔ تو ہمیں نہیں پتا، کسی لمحے کا نہیں پتا کہ کس وقت ہمارے ساتھ کیا ہو جائے۔ لہٰذا اگر اللہ نے ہمیں اطمینان قلب نصیب کیا ہے،
تو اس وقت پھر اس نے اپنی ذہنی حالت اور پھر کس طرح اس نے پبلکلی اس کو ایکسپٹ کیا کہ میں بیمار ہوں اور لوگ اس کو ماننے کو تیار نہیں. یعنی لوگ کیا چاہتے ہیں, ہمارے ہیروز جو ہیں وہ تو سپر سے سپر مین ہی نظر آئے, وہ کبھی اظہار ہی نہ کریں کہ ان کو کوئی تکلیف ہے یا ان کو کوئی پریشانی, لیکن انسان تو کہیں بھی پہنچ جائے وہ انسان ہے اور کمزور ہے. اور اللہ تعالیٰ دکھاتا ہے کہ کوئی بھی انسان خدا نہیں ہے, لیکن ہوتا یہ کہ ہم کچھ انسانوں کو خدا کا درجہ دے دیتے ہیں اور ان سے ایسی توقعات وابستہ کر لیتے ہیں کہ نہ یہ کبھی بیمار ہوں گے اور نہ ہی کبھی ان کو کوئی تکلیف آئے گی اور نہ ہی ان پر کوئی آزمائش آئے گی. تو ایسا نہیں سوچنا چاہیے, انسان انسان ہے اور انسان کمزور ہے, اور انسان دنیا میں مال و دولت کے یا شہرت کے کسی بھی مقام پہ پہنچ جائے, اس کے ساتھ کسی وقت بھی کچھ ہو سکتا ہے. تکلیف نعمت میں بھی بدل سکتی ہے اور نعمت تکلیف میں بھی بدل سکتی ہے. اس لیے انسان کو اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرتے رہنا چاہیے اور عافیت کی دعا مانگتے رہنا چاہیے. لیکن ہمیں جو اس حدیث سے پتہ چلتا ہے وہ یہ کہ مالداری سے زیادہ بہتر چیز صحت ہے. بعض وقت آپ نے دیکھا ہوگا کہ کوئی غریب سے غریب شخص ہے لیکن انتہائی ایکٹیو, صحت مند, بھاگ دوڑ کرنے والا, کام کرنے والا, جسے عموماً بیک ہوم میڈز وغیرہ ہوتی ہیں تو وہ کتنی ایکٹیو ہوتی, لیکن ان کو اپنی اس نعمت کی قدر ہی نہیں ہوتی کہ اللہ نے ہمارے ہاتھ پاؤں چلتے رکھے ہیں اور ہم کام کر سکتے ہیں اور ہمیں کسی کے اس لحاظ سے محتاجی نہیں ہے. ہم دوسروں کی خدمت کر رہے ہیں, ہم ان سے بہتر ہیں کہ ان کو ہماری ضرورت ہے جبکہ ہمیں ان کی اس طرح ضرورت نہیں ہے, لیکن وہ اس نعمت کی قدر کرنے کے بجائے اس غم میں رہتے ہیں کہ ان کے پاس بڑا گھر ہے یا گاڑی ہے اور ہمارے پاس نہیں ہے تو ہم محروم ہیں. حالانکہ اس حدیث کی روح سے زیادہ محروم وہ ہے جس کے پاس صحت نہیں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جس شخص نے اس حالت میں صبح کی کہ اسے اپنے بارے میں امن ہو, کوئی خوف نہیں, وہ بدن کے لحاظ سے تندرست ہو اور اس کے پاس اس دن کے لیے روزی موجود ہو, صرف اس ون سنگل ڈے کے لیے کھانے پینے کا سامان ہے, گویا ساری دنیا اس کے لیے جمع کر دی گئی ہے, اگر انسان ان نعمتوں پہ سوچے اور شکر ادا کرے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ سے عافیت کا سوال کیا کرو کیونکہ کسی انسان کو عافیت سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں دی گئی. معاذ بن رفاع اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ منبر پر کھڑے ہوئے پھر رو دیے. فرمایا, گزشتہ سال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منبر پر کھڑے ہوئے, یہ کہہ کر ابو بکر پھر رو پڑے اور فرمایا, اللہ سے معافی اور عافیت کا سوال کرو کیونکہ یقین کے بعد عافیت سے بڑھ کر کوئی نعمت کسی کو نہیں دی گئی. اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو نصیحت کرتے ہوئے فرمایا کہ پانچ چیزوں کو پانچ چیزوں سے قبل غنیمت سمجھو, جوانی کو بڑھاپے سے پہلے, صحت کو بیماری سے پہلے, مالداری کو فقیری سے پہلے, فراغت کو اپنی مصروفیت سے پہلے, زندگی کو موت سے پہلے. اسی طرح آپ نے ایک موقع پر ابن عمر سے فرمایا, جب تم صبح کرو تو اپنے دل میں شام ہونے کا نہ سوچو, شام کا انتظار نہیں کرو, شام ہو تو صبح ہونے کا نہ سوچو, یعنی جو وقت ہے اس میں جیو, اس کی قدر کرو, اس وقت سے فائدہ اٹھاؤ, اس میں اچھا اچھا کام کر لو, یہ نہ سوچو اچھا صبح ہوگی تو پھر کر لیں گے, اگر اس وقت وقت ہے تو پھر اس وقت وہ کام کر لو, کیونکہ عبداللہ تم نہیں جانتے کل تمہارا نام کیا ہوگا, یعنی مردوں میں ہوگے یا زندوں میں ہوگے. اور یہ بہت بڑی نصیحت ہے, آج کے لوگ بہت سے تجربے کرنے کے بعد اس نتیجے پہ پہنچے ہیں اور اب یہ بات بہت ان ہو گئی ہے کہ لیو ان مومنٹ, ناؤ کی اہمیت, اور اس پہ کتابیں باقاعدہ لکھی گئی ہیں کہ اس مومنٹ میں جیو جس میں جی رہے ہو اور اس کو انجوائے کرو. لیکن بہت سے لوگ جو وقت اس وقت ہے اس کی قدر نہیں کرتے, یا ماضی کے بارے میں سوچتے رہتے ہیں کہ یہ کیوں ہو گیا وہ گیا, یا مستقبل ہائی کیا ہوگا, کس نے جانا. بعض لوگ پریشان رہتے ہیں ہمارے بڑھاپے کا کیا ہوگا, ہمیں کیا پتا کہ ہم بڑھاپے تک زندہ بھی ہیں یا نہیں ہیں. تو جو اللہ نے دیا ہے اس سے خوب خوب فائدہ اٹھا لینا چاہیے, اس کا شکر ادا کرنا چاہیے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ انسان کو نہ صرف یہ کہ اپنی صحت بلکہ اپنے ماحول کی صحت کا بھی خیال رکھنا چاہیے اور اس کے لیے بھی دعا کرنی چاہیے, جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ والوں کے لیے دعا کی تھی, اے اللہ ہمارے دلوں میں مدینہ کی محبت اسی طرح پیدا کر دے جس طرح مکہ کی محبت, بلکہ اس سے بھی زیادہ, اے اللہ ہمارے سا اور مد میں برکت عطا فرما اور مدینہ کی آب و ہوا ہمارے لیے صحت افزا کر دے, یہاں کے بخار کو جوفا میں بھیج دے, یعنی کہیں اور چلا جائے, مدینہ کو ایک پرامن جگہ بنا دے. تو انسان کو اپنے بدن میں بھی عافیت کی دعا کرنی چاہیے, اپنے گھر میں بھی, اپنے شہر میں, اپنے ملک میں, کہ جہاں ہم رہتے ہیں امن امان کے ساتھ رہ سکیں, کیونکہ انسان امن کے ساتھ ہی بہت پروڈکٹیو ہو سکتا ہے. جب انسان کے اوپر ایک خوف سوار ہوتا ہے, اس کے حالات پریشانی کا شکار ہوتے ہیں, تو اس کو یہ نہیں سمجھ آتی کہ مجھے کیا کرنا چاہیے, یعنی بعض اوقات دل جمتا ہی نہیں پھر کسی کام کے کرنے کے لیے. پھر اس بات کو یاد رکھنا چاہیے کہ بیماری کا آنا اللہ کی طرف سے ایک امتحان ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ کسی وقت کسی کو بھی آزما سکتا ہے,
وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، ہم ضرور تمہیں خوف، فاقے، نیز جان و مال اور پھلوں کے خسارے میں مبتلا کر کے تمہاری آزمائش کریں گے. تو اس میں جان جو ہے اس کی آزمائش میں صحت کی آزمائش بھی شامل ہے، یعنی جان جانے کے علاوہ دنیا میں رہتے ہوئے انسان بیمار رہے. پھر یاد رکھیے کہ تکلیف اور بیماری انبیاء کو بھی آ سکتی ہے، جیسے ہم نے ایوب علیہ السلام کے بارے میں پڑھا کہ 18 سال بیمار رہے، اور اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی کئی دفعہ بخار آیا. ابو سعید کہتے ہیں کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، آپ بخار میں مبتلا تھے، آپ پر چادر تھی، انہوں نے اپنا ہاتھ چادر پہ رکھا، کہا کہ اللہ کے رسول آپ کا بخار بہت سخت ہے. آپ نے فرمایا بے شک ہمارا حال اسی طرح ہوتا ہے، ہم پر آزمائش سخت ہوتی ہے اور ہمیں اجر بھی دگنا دیا جاتا ہے. یعنی ایک عام بندہ جس چیز سے آزمایا جاتا ہے، ایک دین والا اور پھر خاص طور پہ نبی، اس سے بڑی آزمائش میں مبتلا کیا جاتا ہے، کیونکہ جس کا درجہ جتنا بلند ہوتا ہے اس کی آزمائش بھی اتنی بڑی ہوتی ہے. انہوں نے پوچھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، لوگوں میں آزمائش کے لحاظ سے سخت کون ہوتا ہے؟ آپ نے فرمایا انبیاء. کہا پھر کون؟ فرمایا علماء. کہا پھر کون؟ فرمایا نیک لوگ. یعنی جیسے جیسے آپ کے درجے ہوں گے اسی حساب سے آزمائش ہوگی. اس لیے اگر کسی کے اوپر کوئی تکلیف بڑی آ جاتی ہے تو وہ تب بھی اللہ سے اچھا گمان رکھے کہ اگر اللہ نے مجھے دوسروں کے مقابلے میں زیادہ آزما لیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی مجھ پہ نظر کرم ہے. اور فرمایا کہ ان میں سے کسی کو جوؤں سے آزمایا جاتا، یہاں تک کہ وہ اسے قتل کر دیتے، یعنی اتنی جوئیں پڑتی اور وہ صاف ہوتی نہیں، نکالتے ہوں گے پھر اور پڑ جاتی، پھر اور پڑ جاتی، خون ہی چوس جاتی ہوں گی. اور ان میں سے کسی کو فقر کے ساتھ آزمایا جاتا، یہاں تک کہ وہ چھوٹی سی قمیض کے سوا کچھ نہ پاتا، چنانچہ وہ اسے ہی پہن لیتا. اور ان میں سے کچھ آزمائش پر بہت خوش ہوتے ہیں بنسبت اس شخص کے جو کچھ دیے جانے پہ خوش ہوتے ہیں. یعنی اللہ کے نیک بندوں کی ایک پہچان یہ بھی ہے کہ جب ان پر کوئی تکلیف آتی ہے تو پریشان ہونے کی بجائے وہ اللہ سے راضی ہو جاتے ہیں کہ اللہ نے مجھے اس کے لیے چنا، مجھے اس قابل سمجھا تو اس لیے مجھ پر یہ امتحان ڈالا. یعنی عافیت تو مانگنی چاہیے، لیکن مانگنے کے باوجود اگر اللہ تعالیٰ آزما لیتا تو ناراضگی کی کوئی گنجائش نہیں. مثلاً ایک انسان نیک کام کر رہا ہوتا ہے، کر رہا ہوتا ہے، لیکن ابھی اس کا وہ درجہ نہیں اونچا گیا، وہ گراف ابھی نیچے ہی ہے، کہ یقہ یقہ ایسی مصیبت آتی ہے کہ جس پہ صبر کی وجہ سے وہ اعلیٰ ترین درجے پہ پہنچ جاتا ہے، اور اگر وہ صبر نہیں کرتا تو پہلے سے بھی نیچے آ جاتا ہے. انبیاء کو دو دو آدمیوں کے برابر بخار ہوتا ہے. پھر آپ دیکھیے کہ مسلمان کو جب کوئی کانٹا بھی چپتا ہے تو پھر اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو ایسے دور کرتا ہے جیسے سوکھے درخت سے پتے جھڑکے اس کو صاف کر دیتے ہیں. مریض کے لیے خوشخبریاں بھی ہیں، اب اپنی کوئی نہ کوئی بیماری تکلیف یاد کر لی، کیونکہ آج کل تو ہر شخص کسی نہ کسی بیماری میں کہیں نہ کہیں مبتلا رہتا ہی ہے، اور وہ بہت بودر بھی کرتی ہے بعض اوقات کہ کب میری جان چھوٹے گی اس سے، اور یہ کیوں ہے، اور مجھے اتنی دوا کھانی پڑتی ہے، اور باقی لوگ بغیر دواؤں کے بھاگے دوڑے پھرتے ہیں. تو انسان بلا وجہ اپنے اوپر ایک شیطانی وسوسوں کی وجہ سے بوجھ محسوس کرنے لگتا ہے. لیکن یاد رکھیے کہ اللہ تعالیٰ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے اس کو مصیبت میں مبتلا کر دیتا ہے. یہ صحیح بخاری کی روایت ہے، مَن يُرِدْ اللَّهُ بِهِ خَيْرًا يُصِبْ مِنْهُ، کیونکہ اس تکلیف اور اس آزمائش اور اس سپن کے اندر سے گزر کے بندہ نکھر جاتا ہے یا پھر پلٹ جاتا ہے. تو یہ جو نکھار ہے نا، اور یہ چمکاؤ جو ہے انسان کے دل کے اندر اور انسان کی پرسنالٹی میں، یہ مشکل سے گزر کر ہی آتا ہے. ام سلمہ کہتی ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، جب اللہ بندے کو کسی مصیبت کے ساتھ آزماتا ہے اور وہ اپنی حالت اور کیفیت کی بنا پر اسے ناپسند کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس تکلیف کو اس کے گناہوں کا کفارہ اور اسے پاک کرنے کا سبب بنا دیتا ہے، جب تک کہ وہ لاحق ہونے والی تکلیف کو اللہ کے علاوہ کسی اور در پر پیش نہیں کرتا، یعنی اسے دور کرنے کے لیے غیر اللہ کو نہیں پکارتا، اللہ ہی کو پکارتا، اللہ ہی سے دعائیں مانگتا ہے. تو مومن کو تو ایک کانٹا بھی چپ جائے تو اس پر بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کا گناہ معاف کر دیتا ہے. ابو سعید کہتے ہیں ایک آدمی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ ہمیں جو بیماریاں لگتی ہیں یہ بتائیے کہ ان پر ہمارے لیے کیا ہے؟ آپ نے فرمایا یہ بیماریاں گناہوں کا کفارہ بن جاتی ہیں. ابی ابن کعب نے عرض کیا اگرچہ بیماری چھوٹی ہو، آپ نے فرمایا اگرچہ ایک کانٹا ہی چپ جائے یا اس سے بھی کم. بعض اوقات آپ نے دیکھا ہوگا کہ آپ گارڈننگ کر رہے ہوتے ہیں یا پھول توڑنے لگتے ہیں، کوئی سبزی توڑنے لگتے ہیں، تو آپ کے ہاتھ میں ایک چھوٹا سا نظر نہ آنے والا چھوٹا سا کانٹا چپ جاتا ہے. اب
وہ نظر بھی نہیں آتا، لیکن اس کی چبھن اور اس کی بدریشن اور اس کی تکلیف ایسی ہوتی ہے کہ انسان کسی پل اس کو بھولتا نہیں، یعنی اسے بے چین رکھتا ہے وہ. اس پر بھی اجر ہے، لیکن اس وقت اجر بھول جاتا ہے، بس تکلیف ہی یاد رہتی ہے. اور اس کے بدلے اللہ تعالیٰ انسان کے درجات بلند کر دیتا ہے. سادہ جی، مجھے خیال آیا کہ اجر کے لیے شاید ہم اتنے حریص نہیں ہیں، ہم اس کو اتنا اس طرح مٹیریلائز کر کے نہیں دیکھتے. جیسے کانٹے چبھنے اور اس کی بات کی نا آپ نے، مجھے خیال آیا کچھ لوگ اپنی مالی مجبوری کی وجہ سے جا کے بلڈ اپنا بیچتے ہیں، یعنی پنچ کرا کے بلڈ نکلواتے ہیں، کوئی ویکنیس ہوتی ہوگی یا کوئی آرگن بیچ دیتے ہیں، کوئی اس طرح کا چیز ہوتی ہے، تو وہ ان کے سامنے وہ مالی فائدہ ہوتا ہے جسے وہ ان کو زیادہ چاہیے ہوتا ہے، تو وہ اپنے جسم کا ایک حصہ یا جسم کا خون بیچ دیتے ہیں. لیکن انسان کے اوپر اچانک سے کوئی آزمائش آ جاتی ہے تو اس وقت وہ چیز نظر نہیں آ رہی ہوتی نا کہ اس کے بدلے اجر ملنے والا کیا ہے. جیسے پڑھا بھی ہے، حدیث میں بھی ہے، یقین بھی ہے، لیکن شاید ہماری وہ لیول آف ہرس نہیں ہے کہ ہم پھر اس پہ اس وقت صبر کر جائیں اپنا. اصل میں جب آخرت کو سامنے رکھ کے انسان جیتا ہے نا، تو چیزیں اور طرح نظر آتی ہیں. پھر ہر چیز کے بارے میں انسان مختلف طریقے سے سوچتا ہے، نگاہ ہی بدل جاتی ہے. وہ آزمائشوں کو مختلف طرح دیکھتا ہے، وہ نعمتوں کو مختلف طرح دیکھتا ہے، وہ مال کو کسی اور طرح دیکھتا ہے، وہ زندگی کے منصوبے کسی اور طرح بناتا ہے، اس کی پلاننگ کچھ اور ہوتی ہے، پورا پرسپیکٹو چینج ہو جاتا ہے. سادہ جی، ہم نے اکثر دیکھا جب ہم مریض کے پاس ہوتے ہیں اور ہم کس قسم کی باتیں کر رہے ہوتے ہیں. کئی لوگوں کو تو ہی مریض کی عیادت کے آداب بھی نہیں آتے اور الٹا ان کو وہ ڈی موٹیویٹ کر کے اٹھتے ہیں کئی مرتبہ. تو یہ اس قسم کی باتیں جو ہیں اگر ہم کہیں لکھ لیں اور کہیں لے جائیں. میں بلکہ کتاب نکال کے رکھی تھی کہ میں ساتھ لے کر آؤں گی، کیونکہ یہ جو میں آپ کو بتا رہی ہوں اس کا بہت سا مٹیریل اس کے اندر موجود ہے. یعنی یہ کتاب جو ہے اس میں اسی طرح ریسرچ کر کے یہ ساری احادیث اور پھر آیا دعائیں وغیرہ جمع کی گئی تھی کہ جب بھی کوئی بیمار ہو تو اس کو تحفہ دے دیا جائے، وہ بیٹھ کے پڑھتا رہے اور کم از کم اس کی پریشانی دور ہو. مجھے جب کسی کا پتہ چلتا ہے تو میں اس کو ریکمینڈ کرتی ہوں کہ یہ کم از کم پہلے 2-3 صفحے جو ہے نا وہ تو ضرور پڑھ لو، کیونکہ اس میں یہ خوشخبریاں اور یہ ساری چیزیں کہ بیماری کیوں آتی ہے اور کیا کرنا چاہیے. کیونکہ اگر انسان کو یہ بات سمجھ آ جائے نا کہ میں نے اس میں اب آ تو گئی آنے والی چیز، وہ تو نہیں ٹال سکتا، اب تو وہ اپنے وقت کے ساتھ ہی جائے گی، تو کم از کم ایک حوصلہ بلند ہو جاتا ہے، اس کا مورال بلند ہو جاتا ہے، اس کی سوچ بدل جاتی ہے، وہ اتنا مزریبل نہیں ہوتا، وہ اتنا سیلف پٹی کا شکار نہیں ہوتا، صبر کرنا آ جاتا ہے جو کہ اس وقت کی ضرورت ہوتی ہے. پھر وزٹنگ دی سک، اس میں اگر آپ جا رہے ہیں تو آپ بیمار کے اوپر کیا پڑھ کے دم کریں، اس کے بڑے بڑے حرف بھی ہیں، ٹرانسلیٹریشن بھی ہے اور ٹرانسلیشن بھی ہے، اور خوبصورت پھول بھی ہے کہ جب کہیں رکھی ہوئی ہو تو دیکھ دیکھ کے خوش ہوتے رہیں. تو اس سے حوصلہ ہوتا ہے، تسلی ہوتی ہے. یعنی بیماری کا تعلق بھی بہت زیادہ سوچ کے ساتھ ہوتا ہے. کسی بھی مشکل کے وقت اگر آپ کی سوچ پازیٹو ہے نا، تو آپ کے لیے وہ تکلیف ہلکی ہو جائے گی. وہ اچانک اٹیک تو ہوتا ہے، آپ ہرٹ ہوتے ہیں، لیکن پھر آپ اس سے فوراً نکل آتے ہیں. مریض کے احکام یہ ہر بندے کے پاس ہونے چاہیے، بیمار ہوں تو فوراً ہی نکالیں. اور پھر اس میں کچھ فقہی چیزیں بھی ہیں، یعنی کہ وضو کیسے کریں، تیمم کیسے کب کریں، اور طریقہ تیمم کا، اور نماز کی رخصت، کھڑے ہو کے نہیں تو بیٹھ کے کیسے پڑھیں، لیٹ کے کیسے پڑھیں، اور پھر اس روزے کے بارے میں، پھر اگر حج میں کچھ چیزیں ہو جائیں ایسی تو پھر کیا کریں، اور پھر وینٹیلیٹر کے اوپر یا خودکشی والے کے ساتھ کیا کریں، پھر کچھ مسنون چیزیں جو ہیں، اور پھر آخر میں اس میں بھی دعائیں ہیں. یہ دعائیں جو اس میں ہیں اس کے اندر بھی آخر میں ڈالی ہوئی ہیں، کیونکہ بعض وقت انسان کو اپنے پہ دم خود کرنا ہوتا ہے یا کسی اور پہ کرنا ہے، یا پھر عافیت کی دعائیں ہیں، تو وہ ساری اکٹھی کر دی گئی. اس کے علاوہ یہ حسن صحت کتاب جو ہے، بیسیکلی جو میرا جینا میرا مرنا ہے، اس کتاب کا جو پہلا چپٹر تھا حسن صحت کے بارے میں، اس کو جب میں نے پڑھایا تو تھوڑا الیبوریٹ کیا تھا اور نئی چیزیں اس میں ڈالی تھی، تو الحمدللہ اس میں بھی بہت سی ایسی چیزیں. تو یہ کتابیں ہر گھر میں ہونی چاہیے تاکہ اللہ نہ کرے کہ کوئی تکلیف میں ہو یا بیمار ہو تو اس وقت انسان ان کو پڑھ لے. میں نے تو اپنے دائیں ہاتھ کے پاس رکھی ہوئی ہے تاکہ وقتاً فوقتاً پڑھ کے اپنی سوچوں کا علاج بندہ کرتا رہے، اپنا مورال بہتر کرتا رہے، کیونکہ بیماری تو بیماری ہوتی ہے لیکن اس کے اندر جو پریشانی اور جو نیگیٹو تھنکنگ اور شیطان کے وساوس، وہ انسان کو زیادہ بیمار کر دیتے ہیں. اور جب انسان کو یہ ہوتا ہے کہ بیماری اللہ کی رضا کا سبب بھی بن جاتی ہے، تو انسان کے لیے حوصلہ ہو جاتا ہے. وہ کیلنڈر بھی اسی مقصد کے لیے بنایا تھا کہ ڈاکٹرز کی ٹیبل پر ہو، کیونکہ ہوتا یہ ہے کہ جب ڈاکٹر کی ٹیبل پہ کوئی چیز بھی رکھی ہوتی ہے نا، تو مریض جب بیٹھا ہوتا ہے تو ادھر ادھر کچھ نہ کچھ پڑھتا رہتا ہے، تو اس دن کا ڈیٹ بھی ہو اور پھر ساتھ وہ حدیث بھی پڑھ لیں. میں نے رکھا ہوا مین روم میں، اس کو بدلتی رہتی ہوں، پڑھتے رہتے ہیں. بالکل،
تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو انسان کو مشکل وقت میں ایک ریمائنڈر دیتی ہیں اور انسان کو فائدہ ہوتا ہے اور تکلیف آسان ہو جاتی ہے اور پھر گزر بھی جاتی ہے، پتہ بھی نہیں چلتا. سر جی، میں سوچ رہی تھی کہ حضرت ایوب کے صبر کی تو مثال ہے ہی، لیکن اس کے ساتھ ان کی جو بیوی تھی، وہ جو تیماردار تھی ان کی اولین، ان کا اپنا صبر اور ان کا حوصلہ اور ان کی ہمت افزائی حضرت ایوب کو کرواتے رہنا، ہم سب ان لوگوں کے لیے جو تیمارداری کرتے ہیں کسی نہ کسی حوالے سے، کسی نہ کسی بیمار شخص کی، تو کتنا ضروری ہے کہ اس کی امید کبھی نہ توڑیں. میں ایک موٹیویشنل اسپیکر کا ایک چھوٹا سا کلپ تھا وہ سن رہی تھی، وہ ڈاکٹر بھی ہیں، تو وہ بتا رہے تھے کہ ایک بہت ہی سیویئر قسم کا کینسر کا پیشنٹ تھا جس کو ملٹیپل کینسرز ہوتے گئے ہوتے گئے ہوتے گئے، وہ بار بار اپنے ڈاکٹر سے یہ پوچھتا تھا کہ میں کب تک سروائیو کروں گا، میں اور کتنا جی سکتا ہوں. تو ہر بار اس کو یہ کہتے کہ کوئی نہیں، آپ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ کو بیماری آپ کی دور ہو جائے گی. اور وہ ٹھیک ہو جاتا تھا، اس کا وہ کینسر دور ہو جاتا تھا. لیکن ایک وقت ایسا آیا کہ جب وہ ڈاکٹر جو تھے ان کے منہ سے بس اب یہ نکل گیا کہ بس اب آپ دعا کیجئے، اب ہم کچھ نہیں کر سکتے، یعنی اس کی امید ختم ہو گئی. اور وہ اس کی امید کا ختم ہونا تھا کہ وہ خود بھی ختم ہو گیا پھر. تو واقعی یہ امید اور حوصلہ دلاتے رہنا بہت بڑی چیز ہوتی ہے. اور پھر یہ کہ مریض کے جو لواحقین ہوتے ہیں ان کو بھی حوصلہ دلانا. مجھے یاد ہے کہ میری والدہ ہاسپٹل میں ڈیتھ بیڈ پہ تھی اور ان کے ٹیسٹ بھی ہو رہے تھے، تو ایک ینگ ڈاکٹر، مجھے یاد ہے کہ وہ آیا اور اس نے ساری ریڈنگز دیکھی اور ہم لوگ بیٹھے ہوئے تھے، تو وہ کہتا ہے یہ بھی ٹھیک ہے ان کا، یہ بھی ٹھیک ہے، یہ بھی ٹھیک ہے، یہ بھی ٹھیک ہے، آپ بالکل فکر نہیں کریں. حالانکہ مجھے نظر آ رہا تھا کہ وہ سروائیو نہیں کر رہی، لیکن مجھے بہت اچھا لگا کہ ایسے موقع پر بھی حوصلہ دلانا، کیونکہ پریشانی تو انسان کو ہوتی ہے لیکن دل خوش ہو جاتا ہے نا تھوڑی دیر کے لیے، اچھا ساری ریڈنگز ٹھیک آ رہی ہیں تو بس ٹھیک ہے. بالکل اسی طرح سے میں اپنے والد صاحب کا ایک شیئر کرنا چاہوں گی کہ جب انہیں ڈائگنوز ہوا تھا کہ انہیں کینسر ہے اور وہ ماشاءاللہ کافی ایجڈ بھی تھے، لیکن ان کی تھرو آؤٹ دا لائف ان کی صحت ماشاءاللہ قابل رشک کی رہی. اس ٹائم پہ وہ واک کیا کرتے تھے جب پاکستان میں کسی کا کوئی کانسیپٹ بھی نہیں تھا کہ واک کرتے ہیں. تو ڈاکٹرز کے بعد جب گئے تو ڈاکٹرز نے کہا، ینگ ڈاکٹرز تھے، اور انہوں نے کہا کہ ہمیں آپ سے موٹیویشن ملتی ہے کہ آپ ریڈی ہیں کیمو کروانے کے لیے بھی، حالانکہ ان کی جو ایج تھی وہ ریکمینڈ نہیں کرتے تھے. تو میرے ابا جی کہتے تھے کہ نہیں الحمدللہ میں کر سکتا ہوں. اور مجھے ایک دفعہ جب ان کا فون کال یہاں پر آیا، کیونکہ جب میں انہیں کال کرتی تھی تو شاید وہ نہیں مجھے مل رہے تھے، اور جب وہ مجھے کال کرتے تھے تو میں نہیں مل رہی تھی، تو میرے پاس ان کا ریکارڈنگ میں آیا کہ بیٹے پنجابی میں انہوں نے مجھے کہا کہ میں تمہارا ابو سرور احمد بات کر رہا ہوں اور تم میرے لیے پریشان نہ ہونا، میں اللہ کی رضا پہ راضی ہوں اور میں ساری زندگی بہت اچھی گزری الحمدللہ اور مجھے کوئی شکوہ کسی سے نہیں، تو میں فیس کروں گا اس کو. اور وہ اس سے کافی بہتر بھی ہو گئے اس الحمدللہ. لیکن ایک وقت تھا کہ پھر جانا ہی تھا، جو ہمیں نظر آ رہا تھا کہ اب یہ نہیں رہیں گے. تو میں نے انہیں کہا کہ ابا جی آپ مجھے کچھ لکھ کے تھے کہ مجھے پتا تھا کہ اب یہ نہیں رہیں گے. تو انہوں نے مجھے کہا کہ بیٹا میرا قلم ساتھ نہیں دیتا، ہاتھ ساتھ نہیں دیتا. میں نے کہا نہیں آپ مجھے کچھ لکھ کے دیں. تو انہوں نے مجھے ایک چھوٹا سا لیٹر لکھ کے دیا جس میں میں محسوس کر رہی تھی کہ ان کا ہاتھ کانپ رہا ہے اور ان کا قلم واقعی ساتھ نہیں دیتا، لیکن اس میں جو دعائیں تھیں وہ میرے دل پہ لکھی ہوئی ہیں. الحمدللہ اللہ پاک ان سب کی مغفرت کرے، ہمیں ان کے لیے ستیہ جاریہ بنا دے. آج اتفاق سے نورین ملک بھی ہمارے ساتھ ہیں، یہ بھی ایک کووڈ کے بہت ہی شدید ترین کیفیات سے گزری. میں چاہوں گی کہ اپنا ایکسپیرینس شیئر کریں کہ کس کس طرح آپ کا علاج ہوا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. بہت ساری باتیں بتانے کو ہیں، لیکن میرے خیال میں ایک، ابھی جب آپ لوگ اس کی بات کر رہے تھے امیدی اور نا امیدی کی، تو میری گھر والے بتاتے ہیں کہ اس طرح کی کئی دفعہ میری کیفیت ہوئی کہ جس وقت انہوں نے کہا کہ دس از اٹ، اٹس ٹائم ٹو پل دا پلگ، تو الحمدللہ الحمدللہ. میرا ایک کزن ہے وہ ER میں کام کرتے ہیں، تو انہوں نے جب کہا کہ آپ مجھے کانفرنس کال پہ ڈالیے، اور انہوں نے کہا کہ نہیں How can we give up? ابھی ہم اور ٹرائی کریں گے. تو مطلب سب لوگ مجھے بتاتے ہیں کہ جس طرح سے اس نے کانفیڈنس سے یہ کہا کہ نہیں ہم نہیں گیو اپ کریں گے، اٹ از پاسبل. حالانکہ وہ جو ٹیم تھی انہوں نے پورے گھر والوں کو بلا لیا تھا اور انہوں نے کہا تھا کہ آپ کو جس کو بلانا ہے، جس کو کرنا ہے آپ بلا لیجئے، اب دیر از نتھنگ مور دیٹ وی کین ڈو. تو یہ میرا یہ والا جو کزن تھا، اس نے کہا نہیں ہاؤ کین یو جسٹ گیو اپ لائک دیٹ، ہم اللہ تعالیٰ سے امید کرتے ہیں اور ہم ابھی بھی کوئی نہ کوئی تو حل ڈھونڈیں گے. تو میرے خیال میں جو یہ ساری بات ہو رہی ہے نا کہ دا پازیٹیوٹی، ایک پرسن کی پازیٹیوٹی کہ نہیں اللہ پہ توکل کر کے ہم کچھ نہ کچھ تو ڈھونڈیں گے، ہم اپنی طرف سے چھوڑ نہیں دیں گے. چھوڑ نہیں دیں گے. آپ اس دن بتا رہی
بتائیے کہ پتہ نہیں کتنا عرصہ آپ کو ایک سائڈ پہ رکھا تھا. اچھا اس طرح سے تھا کہ مجھے میرا ہارٹ اور لنگ دونوں ہی کام کرنا بند ہو گیا تھا. تو ایک ایکمو مشین ہے جس میں ہارٹ اور لنگ دونوں, وہ مشین میرے لیے کام کر رہی تھی. تو ایسا تھا کہ اس میں چونکہ میں خود نہیں موو کر سکتی تھی تو ان کو کروٹ بدلنا ضروری ہوتا تھا. لیکن ایسا تھا کہ جب وہ میری کروٹ بدلتے تھے تو میرے سارے وائٹلز ایک دم سے گر جاتے تھے. تو وہ اس وجہ سے اٹ واز امپاسبل فار دیم ٹو چینج مائی کروٹ. تو وہ ایک ہی سائٹ پہ زیادہ رہے تو میرے بیڈ سورز ایوری تھنگ رائٹ سائڈ پہ زیادہ ڈیولپ ہوئے. تو بعد میں جب میں جاتی تھی اسی ہاسپٹل تو مجھے کہتے تھے کہ دا نرسز ڈیڈنٹ ٹیک ویری گڈ کیئر آف یو, دے شوڈ ہیو ٹرنڈ یو اراؤنڈ. بتا رہی تھی نا باقی سارے زخم ٹھیک ہو گئے, سر کا ابھی بھی کچھ باقی ہے. جی تو وہ ہے کچھ چیزیں. اب جیسے میرے خیال میں یہ ضرور کہوں گی کہ اتنی ساری چیزیں میرے ساتھ اتنی زیادہ میریکولس ہوئی ہیں کہ گنتی ہی نہیں کر سکتی میں. ایک ایگزامپل میں یہ دے دیتی ہوں کہ جب میں ٹھیک ہو گئی تھی میں پہلی اپنی پلمنالوجسٹ کے پاس وزٹ کے لیے گئی تھی تو اس نے مجھے میرا آگسٹ کا لنگ ایکس رے دکھایا تو وہ پورا وائٹ تھا, پورا وائٹ یعنی پورا ڈیزیزڈ ہو چکا تھا. اس نے اتنا سا ایک پینی سائزڈ حصہ تھا جو رہ گیا تھا, تو یعنی پورا ڈسٹرکٹ ہو چکا تھا اور میرے اندر لنگز میں ایئر ببلز تھے. تو وہ بہت پریشان تھے اس بات سے کہ یہ ببلز برسٹ اگر ہو گئے تو کیا ہوگا. جب 2 مہینے کے بعد اپنا نیکسٹ اسکین کیا انہوں نے تو شی واز امیزڈ, کہنے لگی کہ یہ خود سے ریزالو ہو گئے, ہمیں نہیں پتا. اٹ واز آلویز این آپشن کہ وہ کہتے تھے کہ آپ تھوڑا سا بہتر ہو جائیں گے تو ہمیں سرجیکلی انٹروین کرنا پڑے گا, یا تو لنگ ٹرانسپلانٹ کرنا پڑے گا یا ہم پوری سرجری کی ٹیم بٹھائیں گے کہ ہم کس طرح سے ان کو ریزالو کریں. تو جب اس نے 2 مہینے بعد میرا اسکین دیکھا اس نے کہا اٹس انبیلیویبل, اور مجھ سے پوچھ رہی تھی, کہنے لگی تمہیں احساس نہیں ہو رہا تھا کہ جب تمہارے لنگ پہ پریشر کم یا زیادہ ہو رہا ہے؟ تو میں نے کہا نہیں, اٹ واز جسٹ اے میریکل. اسی طرح ایک انہوں نے مجھے چیسٹ ٹیوب ڈالی ہوئی تھی اینڈ فار دا لانگسٹ ٹائم وہ صبح میں پوری ٹیم ہوتی تھی, وہ جو میرے سامنے ڈسکشن کر رہی ہوتی تھی وہ کہتے ہوتے تھے اگر ہم نے یہ ٹیوب نکال دی تو یہ کولیپس ہو جائے گی, اور وہ فیصلہ نہیں کر پا رہے تھے کہ اس ٹیوب کو ہم کیسے نکالیں کیا کریں. تو 3-4 ہفتے تک میں ایک آئی سی یو میں, پھر دوسرے اس میں, پھر تیسرے, انٹل کہ انہوں نے مجھے وارڈ میں شفٹ کر دیا وداؤٹ ٹیکنگ آؤٹ دا ٹیوب. اور انہوں نے کہا کہ ہم نہیں انٹروین کر سکتے, وی آر ٹو اسکیئرڈ. And سبحان اللہ, it was such a miracle کہ جس دن انہوں نے مجھے موو کیا میں وارڈ میں پہنچی تو جو میری نرس تھی وہ آئی مجھے دوا دینے کے لیے, تو اس نے یوں جھک کے نیچے دیکھا اور اس نے کہا تمہاری چیسٹ ٹیوب یہ ہے زمین پہ رکھی ہوئی ہے. تو کہنے لگی ہاؤ ڈیڈ اٹ کم آؤٹ؟ تو میں نے کہا فرشتوں نے نکالا ہے مجھے. تو مطلب یعنی کہ وہ ڈاکٹرز نہیں فیصلہ کر پا رہے تھے کہ ہم کیسے کریں, اینڈ وہ جسٹ لٹرلی میریکولسلی وہ ڈراپڈ آؤٹ تھے. انہوں نے فورن سرجری کی ٹیم بتائی سب کچھ, وہ مجھ سے پوچھے تھے یہ کیسے ہوا, میں نے کہا آپ بتائیں کیسے ہوا. اٹ واز سرجیکلی سوچرڈ ان, مطلب وہ سلی بھی تھی اندر, دیر واز نو وے کہ کوئی ہیومن بھی اس کو ایسے کھینچ کے نکال دے. لیکن جب انہوں نے مجھے شفٹ کیا تو وہ ٹیوب خود سے زمین پہ تھی. آئی مین واز ون آف دوز تھنگس کہ وہ فیصلہ ہی نہیں کر پا رہے تھے اگر ہم نے کیا تو اس کے ساتھ کیا ہوگا. تو وہ میں یہی کہ اللہ تعالیٰ نے زندگی لکھی ہو تو پھر جی شفا اللہ دیتا ہے. جی بالکل, اس طرح کی چھوٹی چھوٹی بہت ساری باتیں میرے بیک پہ نہ موو کرنے کی وجہ سے اتنا, یعنی 6 inches وائڈ, 6 inches ڈیپ, 6 inches اندر ٹنل کیا ہوا, اتنا بڑا زخم تھا جس کی وجہ سے میں ہل نہیں سکتی تھی. میں جب ڈاکٹر سے پوچھتی تھی یہ کتنے دن میں ہیل ہوگا تو مجھے کبھی کوئی ٹائم لائن نہیں دیتے تھے, وہ ہمیشہ کہتے تھے یہ جب ہوگا تو ہوگا. اینڈ جب میں ریہاب میں تھی اور نرسز میری ڈریسنگ چینج کرتی تھی ود ان اے پیریڈ آف 2 weeks, 2 weeks 6 inches سے وہ 2 inches ہوگا, اور وہ دیکھتے تھے وہ کہتے تھے وی ہیو نیور سین دس کائنڈ آف ہیلنگ. آپ کرتی کیا تھی, کون سی دعائیں پڑھتی تھی؟ دعاؤں پہ میں یہ ابھی آپ جب حضرت ایوب کی دعا بتا رہی تھی تو میں یہ بات بہت سوچ رہی تھی کہ جب بھی میں پہلے اپنی زندگی میں یہ والی دعا دیکھتی تھی نا اللہم انی مسنی الضر, تو میں ہمیشہ یہ سوچتی تھی کہ یہ دعا کیسے ہو سکتی ہے کہ اللہ تعالیٰ سے آپ کہہ رہے ہیں کہ مجھے تکلیف ہوئی ہے. لیکن جب میری آنکھ کھلی تو میں پھر نہیں سکتی تھی, موو نہیں کر سکتی تھی, اتنی ساری ٹیوبس تھی. دا اونلی دعا دیٹ آئی کڈ میک واز اللہم انی مسنی الضر, کہ مجھے تکلیف ہے. مجھے یہ نہیں پتا تھا میں کس چیز کے لیے دعا مانگوں, آنکھیں ٹھیک ہو جائے, ہاتھ ٹھیک ہو جائے, کیونکہ آئی کڈنٹ موو, آئی کڈنٹ اسپیک. مجھے پہلی دفعہ احساس ہوا کہ جو لوگ بات نہیں کر سکتے ہیں ان کو کتنی بے چارگی کا احساس ہوتا ہے, کیونکہ آئی کڈنٹ ٹاک. اور وہ یہ بھی نہیں
ان کو سمجھ آ رہی تھی کہ یہ بولے گی تو کیسے ہم کیا کریں کہ یہ بولنا شروع ہو جائے. مینی مینی تھنگس, مطلب تو مجھے وہ احساس ہوا کہ جو لوگ ہاتھ نہ ہلا سکتے ہوں ان کو کیسا لگتا ہوگا. اللہ تعالیٰ نے ہمیں کتنی نعمتیں دی ہیں. میں ہاتھ اٹھا کے پانی نہیں پی سکتی تھی, میں ان کو اشارے سے کہتی تھی کہ مجھے پانی دے دیں تو ان کو سمجھ نہیں آتی تھی. پھر وہ کسی طرح پانی کا گلاس قریب آیا تو میں اٹھا نہیں سکتی تھی, اٹھایا منہ میں ڈالا تو میں سوالو نہیں کر سکتی تھی. تو آئی واز جسٹ تھنکنگ کہ ایک پانی کا گلاس پینا ہم کتنا نارملی اٹھایا اور پی لیا, لیکن آپ اٹھا نہ سکیں, منہ تک پہ جا نہ سکیں, اس کو ڈال نہ سکیں, اور منہ میں چلا بھی گیا تو پھر اس کو سوالو نہ کر سکیں. ایک ایکٹ میں اللہ تعالیٰ کی کتنی رحمتیں ہیں اور نعمتیں ہیں. ہم کتنی دفعہ الحمدللہ کہیں, الحمدللہ, مطلب آئی مین آئی ہیو اے لسٹ آف جو میریکلز ہیں. میرے خیال میں اس میں یہ ضرور کہوں گی کہ میں لوگوں کو یہ کہتی ہوں کہ میں تو معجزہ ہوں دعاؤں کا, لیکن جن لوگوں نے میرے لیے دعا کی ہے انہوں نے کتنی تڑپیں مانگی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے ان سب کی دعا میرے لیے قبول کی ہے. الحمدللہ. خیر, سعید کہتے ہیں کہ میں سلمان کے ساتھ کندا میں ایک مریض کی عادت کے لیے گیا. جب وہ مریض کے پاس آئے تو انہوں نے کہا خوش ہو جاؤ. اب اگر ہم کسی مریض کو کہیں خوش ہو جاؤ تو وہ آگے سے شاید مائنڈ ہی کر جائے, لیکن ساتھ ہی انہوں نے یہ کہا کہ بے شک مومن کے مرض کو اللہ تعالیٰ کفارے اور اپنی رضا کا سبب بنا دیتے ہیں, اور فاجر کا مرض ایسا ہے جیسے کہ اونٹ کہ اس کے مالک نے اسے باندھ دیا, اس کے بعد چھوڑ دیا اور اسے خبر نہیں کہ کیوں باندھا اور کیوں کھولا, کیوں ہنکا دیا. پھر اسی طرح آگ کے عذاب کا بدل بننے کے لیے بھی بیماری آتی ہے, یعنی آخرت کے عذاب سے بچاؤ کے لیے. ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مریض کی تیمارداری کے لیے تشریف لے گئے جسے بخار تھا, میں بھی آپ کے ساتھ تھا. آپ نے اسے فرمایا خوش ہو جاؤ, بے شک اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ بخار میری آگ ہے جسے میں اپنے بندے پر دنیا میں مسلط کر دیتا ہوں تاکہ اس کی آخرت والی آگ کے عذاب کا بدل بن جائے. اس لیے بخار کو کبھی برا بھلا نہیں کہنا چاہیے, نہیں, دنیا کا بخار آخرت کے عذاب سے بچاؤ کا ذریعہ بن جاتا ہے. پھر اسی طرح عام دنوں میں انسان جو نیک عمل کرتا رہتا ہے بیماری میں اگر نہیں کر سکتا تو وہ اس کے لکھے جاتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دن بھر کا کوئی عمل ایسا نہیں جس پر مہر نہ لگائی جاتی ہو. چنانچہ جب مسلمان بیمار ہوتا ہے تو فرشتے عرض کرتے ہیں اے اللہ, اے ہمارے رب, تو نے فلاں بندے کو روک دیا, یعنی اب وہ یہ نہیں کر سکتا جو پہلے ہر روز کرتا تھا. رب عز و جل فرماتا ہے کہ اس کے تندرست ہونے تک جیسے وہ اعمال کرتا ہے ان کی مہر لگاتے جاؤ, یا یہ کہ وہ فوت ہو جائے تو پھر اور بات ہے. یعنی بیماری میں ان سارے اعمال کو اس کے لیے مہر لگاتے جاؤ, یعنی انہی اعمال کو ریپلیکیٹ کرتے جاؤ کہ گویا کہ وہ کر رہا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب کوئی بندہ بیمار ہوتا ہے یا سفر میں جاتا ہے تو اس کے وہ تمام عمل لکھ دیے جاتے ہیں جو وہ حالت قیام اور زمانۂ تندرستی میں کیا کرتا تھا, اور دنیا میں جن پہ تکلیف آتی ہے اگر وہ صبر کرے تو قیامت کے دن ان کو ملنے والے اجر کو دیکھ کر لوگ تمنا کریں گے کاش ہماری جلدیں کینچیوں سے کاٹ دی جاتی. پھر اسی طرح بعض بیماریوں میں جب لوگ فوت ہو جاتے ہیں تو شہادت کا ثواب ملتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فی سبیل اللہ مارے جانے کے علاوہ 7 طرح کی شہادت اور ہے. ایک وہ جو طاعون کی بیماری میں مرے, دوسرے جو پانی میں ڈوب کر مرے, تیسرے جو ذات الجم جیسے پھیپھڑوں کی بیماری اس میں مرے, چوتھا پیٹ کی بیماری میں مرنے والا, پانچواں جل کر مرنے والا, چھٹا چھت یا دیوار کے نیچے دب کے مرنے والا, ساتویں وہ عورت جو حاملہ ہو اور مر جائے, یہ سب شہید کہلائیں گے, یہ سب بھی شہادتیں ہیں. پھر اللہ کے اذن سے بیماری جو ہے وہ جنت میں داخلے کا ذریعہ بھی بنتی ہے, اور اس میں وہ خاتون جس کو مرگی کا دورہ پڑتا تھا اور اس نے دعا کے لیے کہا تو آپ نے فرمایا اگر تم چاہو تو صبر کرو تمہارے لیے جنت ہے, اور چاہو تو میں تمہارے لیے دعا کر دوں کہ اللہ تمہیں صحت اور عافیت دے دے. تو اس نے کہا کہ میں صبر کروں گی لیکن میرا ستر کھل جاتا ہے, تو آپ دعا کریں کہ میں جب بے ہوش ہوں تو پھر میرا ستر نہ کھلے. تو آپ نے اس کے لیے دعا کر دی. آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے, انشاءاللہ تعالی باقی کل سے کو کنٹینیو کریں گے. جزاکم اللہ خیرا, وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.